रहमानिर्रहीम। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो बाग, जिस बाग के साथ अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक खुसूसी निस्बत है, इंशाअल्लाह हम अब इस बाग के बारे में और हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में मालूमात देंगे। तो इंशाअल्लाह ये सारी मालूमात चलती रहेंगी। रहीम, इस वक्त हम हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाग में खड़े हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी ईरान के सूबा अस्फ़हान में पैदा हुए थे। आपके वालिद अपने कबीले के रईस थे और उनके वालिद मजूसी थे, आग की पूजा करते थे। चुनांचे हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी इब्तदाई दिनों में आग की पूजा करते थे, लेकिन फिर आप इस चीज़ से बेजार होकर आपने ईसाईयत को कबूल कर लिया। मुख्तलिफ जगहों पे जाते रहे कि मेरा दिल मुतमिन हो जाए, लेकिन आपका दिल मुतमिन नहीं हो रहा था। आखिर वक्त में एक ऐसा पादरी मिला जिसने हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कहा कि अब वो वक़्त आ गया है कि अल्लाह के आखिरी नबी की विलादत होने वाली है। उनकी निशानियां ये हैं, पहली निशानी ये है कि वो सदका कबूल नहीं करेंगे। दूसरी निशानी ये है कि वो हदिया कबूल करेंगे। तीसरी निशानी ये है कि उनकी कमर के ऊपर मोहर नबुव्वत होगी। चुनांचे हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इंतज़ार करने लगे कि कब वो वक़्त आएगा कि मैं अल्लाह के आखिरी नबी के ऊपर ईमान ले आऊँ। एक काफ़िला अरब से उस इलाके में गया। हज़रत सुलेमान फ़ारसी ने उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि हम अरब के रहने वाले हैं। उन्होंने फरमाया कि मैं आपको पैसे दूंगा, मुझे आप अपने साथ ले चलो। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके साथ चल पड़े, लेकिन उन्होंने आपके साथ गदर किया, धोखा दिया और आपको एक यहूदी के हाथ फरोख्त कर दिया। वो यहूदी आपको लेकर मदीना में आ गया। जब हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मदीने के नखलस्तान को देखा, सारी निशानियां पाई गईं कि अल्लाह के नबी यहीं हिजरत करके आएंगे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी इंतज़ार करने लगे, हत्ता कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद फरमाते हैं कि एक दिन मैं अपने मालिक के साथ खजूर के ऊपर चढ़कर खजूरें तोड़ रहा था। मेरा मालिक नीचे था। किसी ने आकर मेरे मालिक को कहा, एक आदमी कुबा में आया है जो ये दावा करता है कि मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाते हैं, मेरा सुनना था, करीब था कि मैं उस खजूर के दरख्त से नीचे गिर जाता। मैं नीचे आया, मैंने अपने मालिक को पूछा वो आदमी क्या कह रहा था। मेरा मालिक कहने लगा, तेरा क्या काम है, तू तो एक गुलाम है, तू जाकर जमीन में काम कर, जाकर खजूरों की देखभाल कर। हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाते हैं, मैं सारा दिन खजूरों की हिफाजत करता रहा। तो उस इंतज़ार में था कि कब मैं कुबा जाऊं, अल्लाह के आखिरी नबी का दीदार करूं। फरमाते हैं, शाम के वक्त मैं मस्जिद कुबा के करीब गया। वहां देखा एक आदमी बैठा है जिसके इर्द गिर्द बड़े लोग गौरव फिक्र से उनकी गुफ्तगू को सुन रहे हैं। जाते हुए मैंने थोड़ी सी खजूरें साथ ले ली थी। मैंने जाकर कहा, मैं ये खजूरें आपके लिए सदका लेकर आया हूँ। अल्लाह के नबी ने वो खजूरें ली, खुद ना खाई, अपने सहाबा को दे दी। फरमाते हैं, मेरी पहली शर्त पूरी हो गई कि आपने सदके की खजूर नहीं खाई थी। मैं दूसरे दिन फिर गया, मैंने कहा, मैं आपके लिए खजूरें लाया हूं, ये सदके की नहीं बल्कि आपके लिए तोहफा लाया हूं। अल्लाह के नबी ने खुद भी वो खजूर खाई, सहाबा को भी दी। मैंने कहा आज मेरी दूसरी शर्त पूरी हो गई।
میں تیسرے دن پھر آیا، اللہ کے نبی کے ساتھ ساتھ پھرتا رہا کہ کب موقع ملے اللہ کے نبی کی مہر نبوت کو دیکھوں۔ جب حضور نے دیکھا کہ سلمان میرے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، اللہ کے نبی نے خود ہی اپنی مہر نبوت کی جگہ سے کپڑا اٹھایا، حضرت سلیمان فارسی کی نگاہ وہاں پڑی، اللہ کے نبی کے جسم کے ساتھ لپٹ گئے، اس مہر کی جگہ کو بوسے دینے لگے۔ حضور نے فرمایا معاملہ کیا ہے؟ حضرت سلیمان فارسی فرماتے ہیں میں نے اپنا تعارف کرایا، میں سلیمان ہوں، میں ایران سے چلا ہوں، آپ کے بارے میں نے سنا تھا، آپ کے اوپر ایمان لانا چاہتا ہوں، اس لیے میں یہاں آیا ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب آپ کی باتیں سنی، خوشی کا اظہار کیا، اللہ کے نبی کے اوپر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لے آئے۔ جب ایمان لے آئے، مالک نے کہا اگر تو آزاد ہونا چاہتا ہے اس کے لیے دو شرطیں ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ تو میری زمین کے اوپر 300 کھجوروں کے درخت لگائے گا، جب ان کھجوروں کے درختوں کے اوپر کھجوریں لگے گی پھر تجھ مجھے 40 اوقیہ سونا دے گا، میں تجھے آزاد کر دوں گا۔ اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اللہ کے نبی اس نے پہلی شرط یہ رکھی ہے کہ 300 کھجور کے درخت لگائے جائیں۔ حضور نے سارے صحابہ کو بلایا، فرمایا اپنے بھائی کی مدد کرو، کوئی 10 کھجور کے درخت لے آیا، کوئی 20 لے آیا، کوئی 30 لے آیا، حتیٰ کہ 300 درخت پورے ہو گئے۔ پھر حضور نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا سلمان جاؤ زمین کے اوپر 300 گڑھے کھودو، جب وہ گڑھے کھود لو گے پھر مجھے بتانا۔ حضرت سلیمان فارسی نے 300 گڑھے کھودے، اللہ کے نبی کی بارگاہ میں عرض کیا، حضور نے پھر وہاں خود تشریف لے گئے، اپنے ہاتھ سے ایک ایک گڑھے کے اندر ایک کھجور کا درخت لگایا۔ 299 کھجور کے درخت اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ سے لگائے، ایک درخت حضرت عمر فاروق نے لگایا۔ عموماً کھجور کا درخت جب لگایا جاتا ہے 5 سال کے بعد اس کے اوپر پھل لگتا ہے، لیکن اللہ کے نبی کے ہاتھ کی برکت تھی کہ وہ جو 5 سال کے بعد پھل لگتے تھے 1 سال کے بعد پھل لگ گئے۔ 299 درخت تر و تازہ تھے، ایک درخت سوکھا ہوا تھا۔ حضور نے فرمایا اس کو کیا ہوا، یہ کس نے لگایا تھا؟ عرض کیا گیا عمر ابن الخطاب نے لگایا تھا۔ حضور نے اس کو وہاں سے اکھاڑ دیا، پھر اپنے ہاتھ سے وہاں بھی ایک درخت لگایا، اگلے سال وہ بھی ثمر بار ہو گیا۔ 300 درخت جب ان کے اوپر کھجوریں لگ گئی، پہلی شرط پوری ہو گئی، اب دوسری شرط کو پورا کرنے کا وقت قریب آیا۔ اللہ کے نبی کے پاس ایک انڈے کے برابر کہیں سے سونا آیا۔ حضور نے فرمایا سلمان جاؤ یہ سونا لے جاؤ، 40 اوقیہ جو دوسری شرط رکھی ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ عرض کی اللہ کے نبی یہ 40 اوقیہ کیسے پورا ہوگا؟ حضور نے فرمایا سلمان تو لے جا۔ اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ میں رکھ کر اللہ کا کلام پڑھا، سلیمان فارسی کو دیا، انہوں نے جا کر مالک کو دیا۔ جب مالک نے اس کا وزن کیا وہ 40 اوقیہ پورا تھا، دوسری شرط بھی پوری ہو گئی۔ اس طرح حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو آزادی مل گئی، اور یہ وہ خوش بخت صحابی ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا سلمان من اہل بیتی، سلمان وہ انسان ہے جو میری اہل بیت میں سے ہے۔ اور حضرت سلمان فارسی بھی وہ ہیں جو اپنا تعارف کراتے تھے تو کیا کہتے تھے کہ سلمان بن اسلام بن اسلام بن اسلام، میرا باپ اسلام، میرا دادا اسلام، میرا پردادا اسلام، میں اسلام کا بیٹا ہوں۔
میرا تعارف یہی ہے کہ جو عزتیں مجھے ملی ہیں، جو وقار مجھے ملا ہے، جو عزت مجھے ملی ہے، وہ صرف اور صرف اسلام کی وجہ سے ملی ہے۔ تو آج ہم اسی جگہ پہ کھڑے ہیں جس جگہ پہ اللہ کے نبی کی نگاہ پڑی ہوگی، جس جگہ پہ اللہ کے نبی چلے ہوں گے، جس جگہ پہ اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھوں سے کھجوروں کے درخت لگائے تھے۔ یہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس باغ کی جگہ ہے کہ جو باغ اللہ کے نبی نے اپنے ایک غلام کو آزاد کرانے کے لیے خود وہاں پہ درخت لگائے تھے۔ اللہم ارزقنا حبک وحب نبیک الکریم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔